السلام علیکم دوستو، ڈیری فارمنگ ایشیا میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آئیے ہم اپنی دوسری ویڈیو کی جانب چلتے ہیں جو کہ بکریوں کے متعلق ہے۔ بکریوں کی فارمنگ اور شیڈ کے بارے میں مکمل ہدایت جو ان سے اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ سب سے پہلے بکریوں کی شیڈ کی تعمیر کے لیے ہمیشہ جگہ اونچی ہو اور ایسی جگہ ہو جہاں قریب سیلابی پانی کے لیے آنے کا خطرہ نہ ہو۔ شیڈ کی بنیادیں بھی زمین سے 2 یا 3 فٹ اونچی ہوں تاکہ اندر کے پانی کی نکاسی اچھی ہو۔ شیڈ کی چھت سین سے 6 انچ اونچی ہو اور شیڈ کی پچھلی طرف 6 انچ نیچے ہو تاکہ بارش پانی صحن میں نہ آئے۔ شیڈ کی چوڑائی کا رخ شمالاً جنوباً ہو۔ شیڈ کی چھت 7 سے 9 فیٹ اونچی ہو۔ شیڈ کی عمارت ہوادار اور روشن ہو۔ شیڈ کے ساتھ اور صحن میں سایہ دار درخت لگائے۔ شیڈ کے اندر سردیوں میں دھوپ لگتی ہو۔ شیڈ کے فرش پختہ ہو، اگر فرش کچے ہیں تو اندر کی دیواریں کم از کم 2 فٹ تک پختہ ہوں۔ ٹیڈی بکرے کے لیے 10 مربع فٹ چھتی جگہ ہو اور دگنی جگہ کھلی صحن کی ہو۔ بڑی نسل کی بکریوں کے لیے 12 مربع فٹ جگہ ہو اور دگنی جگہ کھلی صحن کے لیے ہو۔ شیڈ کے اندر چارے کی کھرلیوں کی تعمیر۔ شیڈ میں پانی کے حوض چوڑائی 1 فٹ، گہرائی 9 انچ اور لمبائی جانوروں کی تعداد کے مطابق۔ شیڈ میں سردی اور گرمی کے مطابق انتظام۔ بکریوں کا انتخاب جناب بکریوں کا انتخاب بہت سوچ سمجھ کے کرنا ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو ان کا علم ہونا لازمی ہے کہ کس علاقے میں کس نسل کی کدھر سے سستی ملے گی، اور اس کے علاوہ آپ کو ان کی بیماریوں کا علم ہونا بھی ضروری ہے۔ جانور لیتے وقت مکمل تسلی کر لیں کہ کہیں بیمار تو نہیں یا کسی متعدد بیماری تو نہیں۔ اس کے لیے بکروں کے کان کے اندر چیچڑ، منہ اور کھور کے اندر چھالے یا زخم نہ ہوں۔ تھن 2 اور برابر ہوں، زخمی یا سخت نہ ہوں۔ پورا ہوانہ چیک کریں، سخت یا سوجن نہ ہو۔ ہوانہ کا سائز بڑا ہو اور کم لٹکا ہو۔ ہوانہ میں دودھ ہو تو دودھ نکال کر چیک کریں۔ جانور کو دست کی بیماری نہ ہو۔ بکریاں حاملہ ہوں یا آپ کے لیے سود مند ہوں گی۔ بکریاں جوان ہوں، ایسی بکریوں کا انتخاب کریں جو 2 یا 3 بچے پیدا کرنے والی ہوں۔ بکریاں اچھی نسل کی ہوں۔ بکریاں صحت مند ہوں۔ بکریوں کا قد و کاٹ اچھا ہو۔ نئے فارم کے لیے انتظامات۔ نئے فارم شروع کرنے کے لیے چند انتظامات لازمی عمل میں لائیں۔ فارم صاف ستھرا ہو۔ فارم میں پانی اور خوراک کا انتظام ہو۔ فارم میں سردی اور گرمی کے لحاظ سے مناسب انتظام ہو۔ فارم کے فرش پر چونے کا چھڑکاؤ ہو۔ فارم میں بکریوں کو آتے ہی حفاظتی ٹیکہ جات لگوائیں۔ فارم میں اگر پہلے سے جانور موجود ہوں تو نئے جانور کو 10 دن تک الگ الگ رکھیں اور ویکسین کر کے شامل کریں۔ حاملہ بکریوں کے آخری ماہ ہونے پر سب سے الگ رکھیں۔ تمام جانوروں کو 10 دن کے بعد کرموں کی دوائیں دیں۔ جانوروں کی مینگنوں کو کسی لیبارٹری سے چیک کروا کر ان کی ہدایت کے مطابق کرم کش دوائی پلائیں۔ کامیاب فارمنگ کے چند اہم نکات۔ بکریوں کی فارمنگ کو کامیاب بنانے کے لیے میں اپنے چند اہم نقطہ نظر آپ کی پیش خدمت کرتا ہوں۔ جانوروں کا مکمل ریکارڈ رکھیں۔ بکریوں سے سال میں 2 دفعہ بچے لیں۔ بکریوں سے حاصل ہونے والے ہر بچہ کی اچھی پرورش کریں۔ تمام بیماریوں کے حفاظتی ٹیکہ جات لگوائیں۔ تمام جانوروں کو اندرونی بیرونی کرم کش ادویات دیں۔ تمام شیڈ کی صفائی ہر روز کریں۔ تمام شیڈ کو ہر ماہ چونا لازمی کریں، خاص کر سردیوں میں۔ بکریوں کی اچھی پیداوار کے لیے اچھی صحت کا ہونا اور اچھی صحت کے لیے اچھی خوراک کا ہونا لازمی ہے۔ تمام جانوروں کے نمکیات اور منرل کا خیال رکھیں۔ حاملہ جانوروں کو کب سے بچائیں؟ حاملہ جانوروں کو اپھاڑے سے محفوظ رکھیں۔ حاملہ بکریوں کو موسمی تبدیلیوں سے محفوظ رکھیں۔ چھوٹے بچوں کو موسمی تبدیلیوں سے محفوظ رکھیں۔ حاملہ بکریوں کے آخری ایام میں ونڈے کا استعمال کریں۔ بکریاں 145 یا 150 دن میں بچہ دیتی ہیں۔ بچوں میں میل فروخت کریں اور فیملی رکھیں۔ حاملہ بکریوں کے ہوانہ کو سوزش سے محفوظ رکھیں۔ نسل کشی 15 مارچ سے 15 اپریل اور 15 ستمبر سے 15 اکتوبر تک کریں۔ ماہ جولائی اور اگست میں بکریوں کا ملاپ نہ کریں۔
ملاپ سے 1 ماہ پہلے بکریوں کا ونڈا استعمال کروائیں۔ 30 بکریوں کے لیے ایک بریڈر میل بکرا کافی ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس کے پاس بریڈر میل ہونے چاہیے۔ بریڈر میل کو نسل کشی کے موسم میں ہی ریوڑ میں چھوڑیں۔ سب سے اہم نوٹ جو ہے جناب وہ یہ ہے کہ نوکروں کے ساتھ خود بھی شیڈ میں کام کریں۔ جانوروں سے پیار اور محبت سے پیش آنا لازمی شرط ہے۔